مرحبا ماہ رمضان، مرحبا ماہ رمضان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شمع رسالت کے پروانوں، میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، جامعہ ہرا نظم العلوم مہابولی تعلقہ دیوبندی، عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی کے زیر اہتمام و انصرام چلنے والا ایک اہم اور قابل قدر ادارہ رہا ہے۔ اس ادارے میں شعبہ افتاء، فضیلت، عالمیت اور شعبہ حفظ و قراءت کے ساتھ ساتھ علوم عصریہ کے کئی اہم شعبے، مثلا شعبہ انگلش۔ بیکاز آف نالج مین کین اچیو کلوزنس ٹو ورڈز ہز آلمائٹی، فیئر فار آف دی آلمائٹی ٹو دی کیپیسٹی آف ہز نالج۔ شعبہ کمپیوٹر اور شعبہ ریاضی قائم ہے۔ الحمدللہ مذکورہ تمام شعبوں کی تعلیم تمام تر لوازمات کے ساتھ اس ادارے میں جاری و ساری ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ اتنے شعبوں کا قیام اعلیٰ انتظام و انصرام چند افراد کا کام نہیں ہے، بلکہ اسے تقویت دینے کے لیے تسلسل کے ساتھ تعاون کرنا تمام مخیران قوم و ملت کا فریضہ ہے۔ لہذا جامعہ حاضر کے اراکین آپ حضرات سے مخلصانہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ حضرات خصوصیت کے ساتھ اس شہر خیر و برکت میں اپنے عطیات، زکات، صدقات، خیرات وغیرہ سے جامعہ کا بھرپور تعاون فرما کر امدادہ ماجور ہوں، تاکہ یہ علمی کارواں اپنی روشنی سے ابنائے ملت کی زندگیوں کو تابنا کر سکے۔ رابطے کے لیے درج ذیل نمبرات پر کال کریں: 9 8 5 0 5 9 8 0 8 9 9 6 0 9 8 3 2 9 8 9 2 8 4 0 4 1 7 4 6 6۔ جزاكم الله تعالى احسن الجزاء۔ مرحبا ماہ رمضان، مرحبا ماہ رمضان، مرحبا ماہ رمضان۔